ڈیئر ویورز، السلام علیکم. یہ ویڈیو میں اپنے صارفین کی نالج میں اضافہ کرنے کے لیے بنا رہا ہوں. یہ جی ایکسپرٹ کا ہے، گرو واٹ کے نام سے ایک نیا سسٹم لانچ کروایا انہوں نے، جو کہ ہے 6000 VA. ٹھیک ہو گیا جی. یہ اس کا ماڈل نمبر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، VM4 کے نام سے یہ آیا ہے. اور اس میں جو مزیدار چیزیں انہوں نے ایڈ کی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک تو اس کا جو ڈسپلے ہے وہ ایکسٹرنل ہے، آپ اٹھا کے کہیں بھی لگا سکتے ہیں. دوسرا اس کے اندر وائی فائی ہے، بلوٹوتھ بلٹ ان ہے، اور جس سے آپ اس کی کیلیبریشن ساری جو ہے آپ اپنے انڈرائڈ موبائل سکرین پہ لے سکتے ہیں، اور وہیں سے دیکھ سکتے ہیں کہ میرا سسٹم اس وقت کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. یہ ہم نے ایک اکرا پبلک اسکول میں لگائے ہیں 10 kW کا ایک سسٹم، جس میں ہم نے 2 انورٹر انسٹال کیے ہیں ایکسپرٹ گرو واٹ کے. یہ آپ اس کی ایل سی ڈی دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے ہٹا کے سائڈ پہ رکھی ہوئی ہے، جو کہ میں نے باہر ایک آفس میں اس کا ڈسپلے دینا ہے. ابھی فٹنگ انسٹالیشن کا پروسیس ابھی چل رہا ہے. یہ ایک میں نے آن کیا ہوا ہے، ٹیسٹنگ پہ لگایا ہوا ہے. میں آپ کو اس کی جو سکرین پہ اس نے مجھے ویلیوز بتانی ہے وہ اس کی ریکارڈنگ کی ویڈیو بھی میں آپ کو بھیجوں گا، موبائل سکرین ریکارڈنگس کی. میں اپنے موبائل انڈرائڈ پہ اس کا سارا ڈیٹا جو ہے نا ریسیو کر سکتا ہوں، اور یہیں سے بیٹھ کے اس کی سیٹنگ بھی کر سکتا ہوں. یہ ابھی انڈر پروسیس ہے، ابھی انسٹالیشن جاری ہے. تو انشاءاللہ جب یہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو پھر میں ایک ویڈیو دوبارہ سے تیار کروں گا. میں آپ کو دکھاتا ہوں اوپر جو ہم نے پینلز لگائے ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ اس کے ساتھ پینلز ہیں جی، جو میں نے 360 واٹ کینیڈین سولر یہاں پہ انسٹال کیا ہے پولی کا. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کی اسپیکس بھی. اس پر تو صحیح نظر نہیں آ رہا. یہ ٹوٹل 32 پینلز ہیں جی، 10 kW سسٹم کے ساتھ نا 32 پینلز انسٹال کیے گئے ہیں، اور 6000 VA کے 2 انورٹرز ہیں ایکسپرٹ گرو واٹ کے نام سے. اس کا بھی میں ابھی آپ کو دکھا دوں گا، بہت ہی اچھا انورٹر ہے، بہت ہی زبردست ہے. یہ دیکھیں جی، یہ اس کی اسپیسیفکیشنز ہیں. یہ 360 واٹ کی جو ہے ایک پلیٹ ہے، اور اس کا جو اوپن سرکٹ وولٹیج ہیں وہ 44.6 ہیں، اور اس کا جو اوپن میں کرنٹ ہے وہ ہے 10.8 ایمپیئرز. اور بہت اچھا پینل ہے جی، الحمدللہ بڑا زبردست پازیٹیو رزلٹ دیا اس نے مجھے. یہ ٹوٹل میں نے 32 پینلز انسٹال کی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میرا کیمرہ بھی آپ کو دکھا رہا ہے. یہ فٹنگ کا کچھ اس طرح سے ہے ڈیزائننگ، یہ دیکھ رہے ہیں جی. ابھی میں آپ کو سسٹم کی بھی ویڈیو دکھاتا ہوں. سسٹم بہت آؤٹ کلاس ہے، لاجواب سسٹم ہے. آپ اس کی جو پیرامیٹرز ویلیوز جو چل رہی ہوتی ہیں وہ آپ اپنے انڈرائڈ موبائل کی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ کہیں بھی بیٹھ کے آپ اس کو اوور ویو کر سکتے ہیں کہ اس وقت مجھے سولر سے کتنا مل رہا ہے، اور آگے میرا یوز کتنا ہو رہا ہے، کتنا میرے پاس سیونگ میں پڑا ہوا ہے، کیا ویلیوز جو بھی ہیں آپ اپنے موبائل سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہیں بھی بیٹھ کر. یہ وائی فائی بلٹ ان ہے، یہ بلوٹوتھ کے ساتھ کنیکٹیڈ ہے. جو سسٹم یہاں پہ انسٹال کیا گیا ہے ایکسپرٹ گرو واٹ کے نام سے، جو کہ VM4 ہے، ابھی ریسنٹلی لانچ ہوا ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھی پروڈکٹ جو ہے نا ایکسپرٹ والوں نے لانچ کروائی ہے. اس کا بھی میں آپ کو اوور ویو دوں گا، اپنی موبائل سکرین کا بھی دوں گا، اور ویسے بھی ویڈیو بنا کے میں ابھی آپ کو اس کی ویلیوز دکھاتا ہوں، اور اس کا آپ کو فزیکلی وہ جو پروڈکٹ ہے وہ بھی میں آپ کو اسی ویڈیو میں دکھا رہا ہوں جی. تو یہ ہے وہ سسٹم ایکسپرٹ گرو واٹ کے نام سے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت میری سکرین ڈسپلے جو ہے وہ ویلیوز بتا رہا ہے آؤٹ پٹ ریٹنگ کی اور ان پٹ کی. یہ ود آؤٹ بیٹری، بیٹری پلس آپ اس کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. یہ آپ کو بہت بڑا فائدہ ملنے والا ہے کہ آپ کو شروع میں بیٹری کی جو کاسٹ ہے نا وہ انویسٹ نہیں کرنی پڑتی. باقی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس کے فیچرز، اس نے کیا کیا مینشن کیے ہوئے ہیں. اے وی آر سسٹم اس کے اندر بلٹ ان ہے، وائی فائی ہے، یو ایس پی کنیکٹیویٹی ہے، اور اس کے بعد جناب یہ ماڈل نیم ہے اس کا جی، ایکسپرٹ VM4 6000 VA. ٹھیک ہے جی. اور یہ آپریٹنگ ٹیمپریچر رینج جو ہے اس کی 55% تک ہے. اس کے بعد یہ 6000 VA 5500 واٹ ایکچوئل میں کرنٹ نکالتا ہے. ڈی سی ان پٹ اس کو 48 وولٹ 600 ایمپیئر کی ہے. آپ اس کے ساتھ 10-12 بیٹریاں بھی انسٹال کر سکتے ہیں. اے سی آؤٹ پٹ جو ہے وہ 230 سے لے کے 50-60 آپ
مینولی جو ہے نا سیٹنگز اس کی کر سکتے ہیں. 25 ایمپیئر یہ برداشت کرتا ہے جی, اور اس کے اندر جو ایم بی بی ٹی چارج کنٹرولر ہے وہ 80 AH کا لگا ہوا ہے, اور 2 لگے ہوئے ہیں 80 AH کے, 2 ایم بی بی ٹی چارج کنٹرولر اس کے اندر بلٹ ان ہیں. میکسیمم کرنٹ جو ہے وہ 140 ایمپیئر تک یہ لے جا سکتا ہے. یہ ایک بہت اچھی چیز ہے. اور سولر کا جو آپ اس کے ساتھ ریفرنس دے سکتے ہیں وہ 120 وولٹ سے لے کے 500 وولٹ بی ڈی سی تک آپ جو ہے نا اس پہ سولر آپ انسٹال کر سکتے ہیں. اور آپ نے یہ نیچے ایک چیز لکھی ہوئی نظر آ رہی ہوگی, 0 مائکرو سیکنڈ ٹرانسفر ٹائم ہے اس کے اندر, 0 مائکرو سیکنڈ ٹرانسفر ٹائم. یہ اس سے پہلے چیزیں یہ مارکیٹ میں جتنے بھی انورٹر ہیں اس میں یہ نہیں تھیں, اب یہ ایکسپرٹ نے لانچ کروائی ہیں. اب اس کے ساتھ دیکھا دیکھی اور بھی بہت سارے کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ پروڈکٹ جو ہے کلائنٹ اینڈ پہ بہت زیادہ فائدہ دینے والی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا ڈسپلے ہے جو کہ یونیورسل ہے, آپ اس کو اٹھا کر کہیں دوسری جگہ بھی لگا سکتے ہیں, کسی دوسری جگہ پہ بھی لے جا سکتے ہیں, وہاں پہ بھی بیٹھ کے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا ڈسپلے. اور جو اس سے بھی مزیدار چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کا ٹوٹلی ڈسپلے اپنے موبائل انڈرائڈ پہ لے سکتے ہیں, انڈرائڈ موبائل پہ آپ بیٹھ کر کہیں سے بھی دیکھ سکتے ہیں. میں اس ویڈیو کے ساتھ وہ ویڈیو بھی بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ وہاں پہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں. السلام علیکم. یہ دیکھ رہے جی آپ اپنے سارے سسٹم کا اوور ویو آپ اپنے انڈرائڈ موبائل پہ کر سکتے ہیں, پلس یہاں سے آپ اس کی سیٹنگ بھی ڈال سکتے ہیں. اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں جو ویلیوز ہمیں آ رہی ہیں, گریڈ وولٹیج 246 وولٹیج ہے, فریکوینسی 50 ہرٹز پر ہے ہماری بیٹری, میں نے اس کے ساتھ کوئی نہیں لگائی. اس کے بعد یہ دیکھ رہے ہیں آپ آؤٹ پٹ وولٹیج جو ہے 246 50 ہرٹز کے ساتھ, آؤٹ پٹ امپیرنٹ پاور جو ہے وہ 1431 لیے ہے, آؤٹ پٹ ایکٹیو پاور جو ہے وہ 1202 واٹ ہے, آؤٹ پٹ لوڈ پرسنٹیج جو ہے وہ یہ 28% ہے, ٹی وی وولٹیج جو ہے وہ 301.8 وولٹ اس وقت ہمیں ٹی وی سے آ رہے ہیں, اور ٹی وی کرنٹ چارجنگ جو ہے وہ 4.0 ایمپیئر ہے, جو کہ ٹی وی چارجنگ پاور 1215 واٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اور سسٹم ٹیمپریچر جو ہے وہ اس وقت 38.0% ہے. آپ یہاں سے آپ سیٹنگ بھی ڈال سکتے ہیں, جیسے کہ آپ کا یہ آؤٹ پٹ پیرامیٹرز ہو گئے, اس میں آپ اپنا ویلیوز اپ ڈاؤن چینجز کر سکتے ہیں آپ. اس کے بعد یہاں پہ آپ بیٹری پیرامیٹرز ڈال سکتے ہیں, بیٹری کی سیٹنگز ڈال سکتے ہیں, فل بیٹری, ڈسچارج بیٹری کے لیولز آپ یہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں. انیبل ڈسیبل سیٹ اپ یہاں پر ہیں, آپ ٹیمپریچر آٹومیٹکلی ریسٹارٹ کر سکتے ہیں, بزر آن آف کروا سکتے ہیں, آٹومیٹکلی اوور لوڈ پہ آپ بائی پاس کروا سکتے ہیں. یہ ساری سیٹنگ کے آپشن اس کے اندر اس میں دیے ہوئے ہیں, فالٹ ریکارڈ وغیرہ, بیک لائٹ, بزر اوپن, یہ سب کچھ اس کے اندر ایچ از ایوری تھنگ موجود ہے. اور اپنی سیٹنگز آپ ریسٹور بھی کر سکتے ہیں, آپ ڈیفالٹ موڈ پہ بھی لے جا سکتے ہیں. یہ ایک بہت ہی اچھی چیز لانچ کروائی ہے ایکسپرٹ والوں نے, GM4 روبوٹ کے نام سے, جو کہ بہت ہی اچھا اور زبردست سسٹم ہے.